دریاسنا وزیرالہ محبوبہ مفتی نے آج ایک اور تقریب کے دوران ریشی بازار انتناگ کے آگ سے متاثر افراد میں امدادی رقم تقسیم کی۔ وزیرالہ محبوبہ مفتی نے ریشی بازار انتناگ میں حالیہ آگ کی واردات سے متاثر ہوئے افراد میں امدادی رقم تقسیم کی۔ 20 اور 21 نومبر کی درمیانی شب پیش آئی اس واردات میں 30 رہائشی اور تجارتی ڈھانچے خاکستر ہو گئے تھے۔ وزیرالہ نے ان متاثرین کو 50,000 روپے فی کس کی نقد امداد دی جن کے ڈھانچے پوری طرح تباہ ہوئے ہیں، جبکہ شدید طور تباہ ہونے والے ڈھانچوں کے مالکان کو 30,000 روپے فی کس اور جزوی طور تباہ ہونے والے ڈھانچوں کے مالکان کو 25,000 روپے فی کس کی نقد امداد فراہم کی۔ یہ امداد وزیراعلی کی ہدایت پر متاثرین کو پہلے ہی دی گئی امداد کے علاوہ ہے۔ متاثرین سے بات کرتے ہوئے وزیراعلی نے ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا اور حکومت کی جانب سے انہیں ہر ممکن مدد کا یقین دلایا۔ محبوبہ مفتی نے ان کے مطالبات پر ہمدردانہ غور کا یقین دلایا۔ Thank you.